بزرگار بلا تاخیر خطیب اہل سنت سرمایہ اہل سنت حضرت علامہ پیر سید رشید احمد شاہ صاحب کو ملتوی سا کہ آپ تشریف کی ناسے اپنے مروضات سن سارے بلا کو مزین فرمائے سن نعرہ تکبیر حد بلند کر کے نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری علماء اہل سنت حضرت علامہ پیر سید رشید احمد شاہ صاحب مدرسہ انوار بارو الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الحمد لله الحمد الشاكرين أفضل الصلاة وأكمل الكلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين سبحان الذي كان نبيا وآدم بين الماء والتين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهادين المهديين سبحان الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا سبحان الله سبحان الله آمنت بالله صدق الله العظيم جتے تک آواز جاری ہے حصول برکت واسطے درود و سلام پڑھ لیجیے الصلوۃ والسلام علی سید رسول اللہ الصلوۃ والسلام علی نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا محبوب الله بعد از حمد و صلاة و سلام سٹے دی زینت انتہائی واجب و تعلیم و تقریم و رمائے جی وقال و انشان خیزام اور سامین و حاضرین اسے مبارک لی اختتامی نشست جاری اور ساری ہے سبحان اللہ اللہ رب العزت جتو جتو چل کے آئے ہو ہر قدم تے جزائے و خیر عطا فرمائے آمین چونکہ بڑی دیر تو بیٹھے ہو محسوس ہو رہے ہیں خاموشی نال گفتگو سماعت کر رہے ہو سبحان اللہ تو میں چاہنا چونکہ سارے آخری عالم دین آخری خطیب اس نشست تے کچھ دیر تو بعد ہی تشریف لے آسن انہوں نے خطاب اللہ جواب سننا ہے تو انہوں نے خطاب اللہ جواب تو پہلے میں جناب کو تھوڑا جا ایکٹیو کرنا چاہنا متحرک کرنا چاہنا تاکہ مہمان آوے مہمان کو آکھڑا نہ پوے تھوڑے علاقے کے لوگ بڑے سست نے بلکہ نہیں وہ بالکل نوجوان خطیب بہن عالم بہن بہرحال دوستان گرامی آج ماہ سفر کا آخری دن ہے اگر چاند رات جی جی چند اگر آوے سے ماہ ربیع الاول دا تو انہ سفر دے آخری ایام دے اندر نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی طبیعت مبارکہ ناساز ہوئی ربیع الاول دے پہلے عشرے اندر آپ کا وصال با کمال ہویا 63 سال زندگی مبارک اور 23 سال آپ دی تبلیغی زندگی سبحان اللہ نے قرآن مقدس فرما دیتا ہے زندگی گزارنا چاہتے ہو اپنے شب و روز دن و رات صبح دوپہر شام معمولات معاملات اٹھنا بامنا چڑھنا کیسا ہونا چاہیے فرمایا کئی بادشاہ دی زندگی کو سامنے نہ رکھو کئی حکمران دی زندگی کو سامنے نہ رکھو کسی ظالم تے جابر دی زندگی کو سامنے نہ رکھو مولا کئی دی زندگی کو سامنے رکھو تو اللہ نے جواب دیتا قرآن دے اندر لقد کان لکم فی رسول اللہ ہے نہیں بولو چاہیے سبحان اللہ میں اس وقت حسنا
اور میں کسی دی زندگی کو سامنے نہ رکھو اگر چاہ دیو کہ اگلے ہر جہان دے اندر کامیابی تے کامرانی حاصل ہوے اگلے جہان دے اندر سکھ کوئی دکھ تکلیف نہ پہنچے سکھ کسی بساکھا دی ضرورت نہ پاوے تو فرمایا میری رسول دی زندگی کو سبحان اللہ سامنے رکھو برادران مکرم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی حیات طیبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی زندگی ایسی پاک طیب طاہر زندگی ہے اپنے تو اپنے رہ گئے نا غیر بھی آگے ہیں اگر امانت رکھنی ہے تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی کائنات وچ صادق ہے محمد دی ذات ہے مکہ دے کافر بھی یار انہاں لوگوں دے سامنے سبحان اللہ بے شک برادران اسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے آخری ایام اور وہ بھی دو حقوق ہیں حقوق اللہ اور حقوق العباد اللہ دے حق ہر مسلمان کو پورا کرنا چاہیے 100% پورا کرنا چاہیے حقوق العباد بندیاں دے حقوق دوستانِ گرامی نبی آل سنت عقید اور ایمان ہے نبی کو چھوٹے سے چھوٹے بھی گناہ سرزاد نہیں ہو سکتا اس کے باوجود جب نبی معصوم یعنی خطا ہے نبی ہر گناہ تو محفوظ و معمول ہے نبی آخری ایام کے اندر صحابہ کو پوچھ دے بیٹھے سبحان اللہ سبحان اللہ میں محمد کو کوئی اونچ نیچ تو نہیں ہو گئی آج ہے اس کا بدلہ کھل گئی دو سب کا امت واسطے در صحاب امت واسطے نبی ہو کے رسول ہو کے معصوم ہو کے جبکہ صحابہ کو بھی پتہ ہے ایمان ہاں کہ نبی معصوم یعنی خطا ہے اس کے باوجود پوچھ دے بیٹھے برحال ایک لمبی ہو ایسی دوستانے گرامی آو کہ تو بہر دی گل ہے نا نبی دے گھر دی گل کر نبی نے اپنی تمام ازواج مطہرات کو بلایا بلا کے ہاں حوال آخر تے فرمایا میں چاہتا کہ میرے ایام جناب سید عائشہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری ابابِ ذوالوقار سٹیج دی زینت بن دے پن خطیب النصر خطیب پاکستان مفکر اہل سنت حضرت علامہ مفتی محمد عمران باروی صاحب میں دل دیاں گہرائیاں دے نال بزم نیر دے نوجواناں دی طرفوں دربار عالیہ ہوت والا دی طرفوں آپ کو خوش آمدید سبحان اللہ کبرہ صاحب نعرہ مرائے دے توڑی چھپ توڑی سبحان اللہ دو چار کالے بیٹھے ہوئے تو نعرہ مارو زمین ہلا دے تو ہارے بولو زمین نہیں ہلے چلو ہونٹ کا ہی نعرے تکبیر اللہ اکبر ہاتھ چاہ کے نعرے تکبیر اللہ اکبر جن حد سلامت نعرے رسالہ اللہ رسول اللہ آستان آلی حد والا شریف دوستان گرامی چونکہ آپ کا صرف انتظار رہا اگر اجازت ہو تو دو چار منٹ جی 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 سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نبی گھر تشریف لے گئے تمامی بیویاں کو بلایا ازواج مطہرات کو بلایا اپنی چاہت فرمائی فرمایا میں چاہتا محمد کہ میری آخری ایام عائشہ صدیقہ کے حجرے اندر گزرے سبحان اللہ سبحان اللہ اے نبی کی پسند ہے یاد رکھو نبی کی پسند اللہ کی پسند ہے نبی کی پسند اللہ کی پسند ہے اور پھر ایسا بھی وقت آیا سیدہ عائشہ تو صدیقہ فرمانے
کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا وصال میری گود وچ ہویا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے مقام عائشہ صدیقہ جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سمجھا گئے اگر آؤ مسجد نبوی کی طرف علماء کو معذرت جتنے عوام الناس بیٹھے ہو مساجد متولی بیٹھے ہو سو اگر کسی امام صاحب کو منتخب کرنا ہوں دے آن دے اپنے علاقے دے عالم کو لو جی سا کو امام صاحب چاہیے دے نماز پڑھاوے صاحب کردار بھی ہو لے باشرا ہو لے داڑی مول مکڑے لے ہو داڑی مول نماز نہیں پڑھا سکتے نہ کی تو مر سکتے